کربلا جائیں گے کعبے سے بھی پہلے کے ابھی ہم خوش بیر سے اللہ کی رضا مانگنا کچھ بھی نہیں اور کسی موسم سے صرف عباس کے پرچم کی ہوا اس لیے فاقہ مدائی شبیر کریم جن کو قرآن سے لفظوں کی غذا قرآن سے لفظوں کی غذا مانگنی ہے اور پھر شفا شفا مانگنی ہے اور مطلب اپنا مولا بھی زمانے سے الگ ہے حسنی ہم نے بخشش بھی زمانے سے جدا قبر شبیر پی بس ایک دعا مانگنی ہے اپنی مرقد کے شفا مانگنی ہے قبر شبیر پہ صلوات پڑھیے